बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मरियम नवाज़ की एक गंदी वीडियो के हवाले से और चंद तस्वीर के हवाले से। आखिर ये मामला कब थमेगा और इस वीडियो में क्या चीज़ें दिखाई गई हैं उस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि ये मामला जुड़ा हुआ है जमशेद दस्ती के हवाले से। अब वो जमशेद दस्ती जिसने गुज़िश्ता रोज़ इल्ज़ाम लगाया कि मेरी बीवी को बरहना किया गया, मेरी बीवी को नंगा किया गया। अब नाज़रीन, ये वही पीटीआई है जो कल तक कहती थी कि पुलिस ने हमारे साथ बहुत ज्यादती की, और फिर हम पीटीआई के अहम रहनुमाओं को रोते और बिलखते भी देखते रहे। ये मामला क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे निगरान वजीर आजम के हवाले से कि मिसिंग पर्सन्स के मामले पर उन्होंने जिस तरह का रवैया अपनाया है या जिस तरह का लबो लहजा अख्तियार किया है वो इंतहाई काबिल मजम्मत और शर्मनाक है। निगरान वजीर आजम ने क्या कहा है उस पर हम तफसील से बात करेंगे, और बात करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान ने इंतखाबात के इल्तवा की अब सीधी और खुल्लम खुला जो है वो दरख्वास्त कर दी है, अपील कर दी है। और मौलाना फजलुर रहमान आखिर इंतखाबात में इल्तवा क्यों चाहते हैं? क्या PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इंतखाबात में इल्तवा के ख्वाह हैं? इस पर हम यकीनन तफसील से बात करेंगे। और बात करेंगे नेब के हवाले से कि नेब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करके उन्होंने किस चीज की इस्तदा की है और क्या मामला है, इस पर हम बात करेंगे। और लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबी निशान बल्ले के हवाले से। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इंतखाबी निशान बल्ला जो पीटीआई का इंतखाबी निशान भी है और पीटीआई की शनाख्त भी है, क्योंकि इमरान खान जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी चेयरमैन है, साबिका चेयरमैन और बानी समझ लें, पीटीआई के बानी है, उनका ताल्लुक क्रिकेट से था, उनका ताल्लुक बल्ले से था, और इसलिए उनको बल्ले का इंतखाबी निशान मिला, और अब वो बल्ला इनके पास नहीं रहा। अब नाज़रीन, जो अब मतलब दूर दूर तक जो इतलात मौसूल हो रही हैं उनमें ये चीज भी सामने आ रही है कि जो इंतखाबी निशान बल्ला है वो इस्तेहकाम पार्टी पाकिस्तान को अलॉट किया जाने वाला है, क्योंकि इस हवाले से इस्तेहकाम पार्टी पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर जो दरख्वास्त कर दी है इलेक्शन कमीशन से कि ये बल्ले का निशान हमें दिया जाए। अब देखते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट और उसके बाद अपना सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला आता है तो फिर बात कहां तक रुकती है, और क्या तब तक कहीं देर नहीं हो जाएगी। और ये इंतखाबी निशान तो पीटीआई को अब नहीं मिलना। यही वजह है कि गुज़िश्ता रोज पीटीआई के मौजूदा चेयरमैन बैरिस्टर अली गौहर खान ने बाज़ाब्ता तौर पर कहा कि हमें कोई भी निशान मिले हम हर निशान कबूल करेंगे। यानी यूं समझ लें कि पीटीआई यानी वो पीटीआई यानी इमरान खान के से हटकर वो पीटीआई जो इस वक्त बराह रास्त या फिर किसी और तरीके से मुंसलिक है या जुड़ी हुई है इस्टेब्लिशमेंट के साथ, जिनमें शेर अफजल मरवत शामिल हैं, जिनमें बैरिस्टर गौहर शामिल हैं या लतीफ खोसा शामिल हैं। ये वो लोग हैं जो किसी न किसी तरीके से इनका ताल्लुक, इनके मामला इस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं, और इसलिए ये लोग चाहते हैं कि माइनस इमरान पीटीआई वजूद में आए। और दूसरी तरफ अकबर एस बाबर भी पीटीआई को, क्योंकि असल बानी जो मेंबर हैं या फिर बानी रहनुमा हैं वो अकबर एस बाबर है। अब अकबर एस बाबर भी ख्वाह हैं पीटीआई पर कब्जा करने के। अब देखते हैं कि ये मामला कहां तक थमता है। नाज़रीन, इसके अलावा गुज़िश्ता रोज वजीर आजम पाकिस्तान ने लाहौर में सहाफियों से बातचीत की। अब सहाफियों से उन्होंने बातचीत की वो तो मैं आपको सुनवाता हूं, लेकिन सबसे पहले जिस चीज पर मैं बात करना चाहता हूं, यानी जिस चीज पर इस निगरान वजीर आजम, एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल प्राइम मिनिस्टर जिसको हमारे सहाफी दोस्त असदुर पपेट प्राइम मिनिस्टर कहते हैं, उन्होंने बलूचिस्तान के मिसिंग पर्सन्स के हवाले से जिस तरह जहर उगला और जो शक्ल बना के, जो चेहरा बना के, और जिस तरह सहाफियों को शटअप कॉल दे के उन्होंने बात की, ये इंतहाई अफसोसनाक है। हमारा 1 मिनट मुझे इस पे बोलने दे, बैठे आप। मैं जानता हूं कि अनवर काकर साहब को पढ़ने लिखने का बहुत शौक है और उनको बहुत सारे हवाले देने आते हैं, उन्होंने बहुत सारी किताबें पढ़ी हैं, लेकिन शायद ये नहीं पढ़ा कि बलूचिस्तान में पहली गोली किसने चलाई, बलूचिस्तान में पहला कत्ल किसका हुआ, बलूचिस्तान में जो पहला मिसिंग पर्सन था वो कौन था, आखिर बलूचिस्तान पे ये एक जंग क्यों मुसलत की गई, आखिर वो क्या वजूहात थी कि दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन से अलहदगी पसंद ऑर्गेनाइजेशंस वजूद में आई, आखिर वो कौन सी वजूहात हैं
کہ بلوچ رہنما آخر ان وجوہات کا پتہ ہونا چاہیے. آخر وہ کیا وجوہات ہیں کہ بلوچ رہنماؤں نے پہاڑوں کی گود میں جا کے پناہ لے لی؟ آخر کیا وجہ ہے کہ حکومت یا پھر ریاست ان سے نیگوشیٹ نہیں کرتی اور پھر لوگوں کو لاپتہ کر دیا جاتا ہے، پھر ان کی مسخ شدہ لاشیں آتی ہیں؟ انوار اللہ کاکڑ صاحب سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا کبھی آپ کے گھر بھی کوئی مسخ شدہ لاش آئی ہے؟ کیا آپ کے بھائی کو، آپ کے بیٹے کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا ہے؟ اگر آپ کا بیٹا یا بھائی لاپتہ ہوا جبری طور پر، جس طرح معاملات بلوچستان کے ہیں، تو جس طرح مارنگ بلوچ کی قیادت میں اپنا اسلام آباد میں جو دھرنا جاری ہے، تو میرے خیال میں آپ خود آگے اس دھرنے میں بیٹھیں گے. بات یہ نہیں ہے کہ جرم کہاں ہے، مجرم کون ہے، بات یہ ہے کہ جرم کیوں ہے. بات یہ نہیں ہے، آپ غلط ہیں. آپ جو ہے وہ پرائم منسٹر شپ بچانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے تلوے چاٹنے پر مجبور ہیں. فیکٹ یہ ہے کہ میں مسلسل کہہ رہا ہوں کہ بلوچستان کے ساتھ ایک گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت ہے. آپ کہہ رہے تھے نا کہ یہ بنگلہ دیش نہیں بننے دیں گے، تو دیکھو حالات بنتے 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 ہیں. کوئی بھی آتش فشاں ایک دم سے نہیں پھٹتا، وہ اندر اپنے آپ میں جلتا رہتا ہے اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ پھٹ پڑتا ہے. تو اس لیے اس مرحلے کے آنے سے پہلے حکومت کو چاہیے کہ اس معاملے کو کسی طریقے سے حل کرے، گرینڈ ڈائلاگ کرے، ان سے بات کرے، ان سے پوچھے جو جبری طور پر لاپتہ افراد ہیں. یہ مطالبہ کوئی غیر قانونی تو نہیں ہے. جو چیز باتوں سے حل ہو اس کو گولی سے حل کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے. گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت ہے. بلوچستان میں گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت ہے، اور گرینڈ ڈائلاگ سے پہلے کانفیڈنس بلڈنگ کی بات ہے، کانفیڈنس بلڈنگ کے اقدامات کی بات ہے. آپ تو نہیں کر سکے، آپ کے پاس ایک سنہری موقع تھا، آپ نہیں کر سکے، اور آئی ایم شیور کہ سپریم کورٹ بھی نہیں کرے گی. یہ کام صرف ریاست کا ہے، یہ ریاست کو کرنا چاہیے. چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر صاحب کو جا کے کوئٹہ میں بیٹھنا چاہیے، جتنے بھی قبائلی سردار ہیں ان سے نیگوشیٹ کرنا چاہیے، چاہے 8 دن لگیں یا 10 دن لگیں. اگر ایسا نہیں کریں گے تو پھر جو نتائج نکلیں گے، پھر آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ را کی فنڈنگ سے یہ ہو رہا ہے، آپ کیوں کہتے ہیں کہ موساد کی فنڈنگ سے یہ ہو رہا ہے؟ ایسا نہ کہیں آپ پھر، کیونکہ پہلے آپ انہیں اون کریں، آپ انہیں اون کریں، اور اون کر کے اور پھر اس مسئلے کا حل ڈھونڈیں. مسئلے کا حل گرینڈ ڈائلاگ میں ہے مسٹر کاکڑ. تو بہرحال جو ہے وہ نگران پرائم منسٹر جناب انوار الحق کاکڑ صاحب نے کیا فرمایا، ذرا ملاحظہ فرما لیں. کیا کرے، قانون سازی کرائیں کہ خرگوش، کتا، پنجابی، اس کا قتل بلوچستان میں جائز ہے، کرا لیں قانون سازی، اس کے بعد ہم بھی چپ ہو جائیں گے. جس کو دیکھو اپنے آپ کو بہت بڑا ہمدرد سمجھتا ہے. آپ کیوں پہلے بات کو سمجھتے کیوں نہیں ہیں، کانٹیکسچلائز کیوں نہیں؟ انویسٹیگیٹو جرنلزم میرا کام ہے، یہ میں سب کو کہہ رہا ہوں، صرف اس کو پیسے فرد نہیں کہہ رہا ہوں. یہ قبیلہ ہے، میں اس قبیلے سے مخاطب ہوں. اس وقت آئے نا، کس نے روکا ان کو بلوچستان میں آنے سے؟ پنجگور کیمپ پہ آرگنائز حملے ہو رہے ہیں، نوشکی کیمپ میں ہو رہے ہیں، ٹیچروں کو قتل کر رہے ہیں، لائرز کو قتل کر رہے ہیں. کسی کے منہ سے لفظ نہیں پھوٹتا. وہ جی بلوچستان کا وزیر اعظم ہے، ڈنڈے مارے ہیں. 2 ڈنڈوں سے آپ کو اتنی تکلیف ہی نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ جو 4000 آدمی قتل ہوئے ہیں، اس پہ لب کشائی بنتی ہے نہیں بنتی ہے؟ مجھے تو پورے پاکستان سے گلہ ہے جس کو ابھی تک بات ہی نہیں سمجھ آ رہی. میرا ان لوائقین سے پھر کہہ رہا ہوں، نہیں ہے جھگڑا. مجھے یہ جعلی ہمدرد، جھوٹے ہمدرد، ان سے میرا مسئلہ ہے. ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں نیب کے حوالے سے کہ نیب نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. افسوس کی بات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنے سے پہلے ان کو شرمندگی بھی نہیں ہوئی. ان کو کوئی چیز ہوتا ہے نا، کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے. یعنی آپ اس وقت کہتے ہیں نا، جب چڑیا چگ گئی کھیت تب رونا کس چیز کا ہے. I'm sorry، میں جو ہے وہ اس محاورے کو غلط استعمال کر رہا ہوں. بہرحال جب چڑیا ہی کھیت چگ جائے تو پھر آپ کیوں آ رہے ہیں؟ آپ نے اس وقت تک کیا کیا ہے؟ آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ کے پاس کوئی پراپر انویسٹیگیٹرز ہیں؟ کیا آپ کے پاس ایسے ایکسپرٹس ہیں جو انویسٹیگیشن میں ایکسپرٹ ہوں، جن کو پتا ہو؟ کہ آپ کے پاس فورینسک لیبس ہیں؟ کہ آپ کے پاس وہ سب کچھ ہے؟ آپ صرف ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ٹول ہے.
انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ جو ہے وہ نیب نے عدالت سے سنگل بینچ کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا کی ہے اور کہا ہے کہ الیکشن لڑنے کے لیے نیب سزا یافتہ کی 10 سال نااہلی کی مدت بحال کریں، اور نیب کا موقف ہے کہ نیب کی سزا یافتہ افراد الیکشن لڑنے کے لیے ہائی کورٹ کی سنگل بینچ کے فیصلہ کا حوالہ دے رہے ہیں۔ نیب کا کہنا ہے کہ جون میں سنگل بینچ نے نیب نااہلی کی مدت 10 سال کی بجائے 5 سال کر دی تھی۔ سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کی اور الیکشن لڑنے کے لیے سنگل بینچ کے فیصلے کا حوالہ دیا جا رہا ہے۔ نیب نے عدالت سے استدعا کی کہ عدالت انٹرا کورٹ اپیل میں سنگل بینچ کا فیصلہ فوری طور پر معطل کرے۔ او بھائی، کاغذات نامزدگی کی چھانبین کا مرحلہ مکمل ہو چکا۔ اب جب آپ یہ اپیل لے کر گئے ہیں، یا آپ جو اپنا انٹرا کورٹ اپیل جب وہاں کی جو پڑی ہوئی ہے، اب اس پہ اگر سماعت ہوتی بھی ہے، تب تک سب ختم ہو چکا ہوگا۔ تب تک جو ہے وہ اعتراضات پر جو اپیلوں کا معاملہ ہے وہ بھی ختم ہو چکا ہوگا، اور امیدوار میدان میں اتر چکے ہوں گے، ان کو الیکشن کے جو پارٹی سمبلز ہیں وہ الاٹ ہو چکے ہوں گے۔ آپ نے بہت دیر کر دی ہے جناب، بہت دیر کر دی ہے۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے میرے خیال میں جو ہے وہ جھنگ کے کسی علاقے میں انہوں نے کوئی تقریر کی ہے۔ اب انہوں نے پریس کانفرنس کی، بلکہ اب انہوں نے کہا ہے کہ جی میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن نہیں ہو سکیں گے، انتخابات کچھ دن مؤخر ہو جائیں تو کوئی حرج نہیں، الیکشن کمیشن ہماری درخواست پر غور کرے۔ اچھا سوری، ڈیرہ اسماعیل خان میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ نئی حکومت جون میں بجٹ نہیں دے سکے گی، الیکشن میں جانا چاہتے ہیں لیکن ماحول بھی ہونا چاہیے، موجودہ حالات میں کیسے الیکشن مہم چلا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ گزشتہ روز گھر پر تھے لیکن گولیاں گاڑی پر لگی ہیں، فائرنگ کا واقعہ امن و امان سے متعلق سوال اٹھا رہا ہے، ٹانک میں بھی جے یو آئی کی قیادت پر حملے ہوئے ہیں، ہم کہتے رہے ہیں کہ کے پی اور بلوچستان میں امن و امان متاثر ہے، الیکشن کمشنر خود کہتے ہیں کہ 2 صوبوں میں صورتحال خراب ہے، لیکن حل کیا ہے یہ کہتے ہیں دعا گو ہوں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو کچھ کہا ہے، ٹانک مولانا فضل الرحمان سے مولانا فضل الرحمان یا ان کے بیٹے یا بھائی وہاں سے جیتے رہے، لیکن اس وقت وہاں پر جو مسلح جو آرگنائزیشنز یا ٹی ٹی پی جیسی آرگنائزیشنز موجود ہیں، انہوں نے مولانا پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے لیے ٹانک نو گو ایریا ہے، مولانا فضل الرحمان ٹانک نہیں جا سکتے، مولانا فضل الرحمان وہاں جا کر انتخابی مہم میں نہیں لڑ سکتے، ہے نا کمال کی بات۔ مولانا فضل الرحمان اپنے حلقے میں نہیں جا سکتے۔ تو بہرحال اب اس وقت تک کی جو اطلاعات ہیں اس میں یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ جو ہے وہ اپنا میرے خیال میں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این بھی راگنی چھیڑیں گے اور پٹ سیاپا شروع کریں گے کہ انتخابات کا التوا ضروری ہو گیا ہے، یعنی کچھ دنوں کے لیے مؤخر کیے جائیں۔ اس کی اصل وجہ پی ٹی آئی ہے۔ نئے سال کے موقع پر پی ٹی آئی کے لوگ جس طرح سڑکوں پر نکلے، پاکستان کے علاوہ دیگر ممالک میں بھی جس طرح وہ سڑکوں پر نکلے، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے جتنے بھی خواب تھے یا جو بھی چیزیں اس وقت تک دکھائی جا رہی تھیں وہ سب کی سب دھری کی دھری رہ گئی۔ انتظامیہ بھی دیکھتی رہ گئی کہ یہ ہو کیا گیا ہے۔ بہرحال نئے سال کے موقع پر پی ٹی آئی نے بہت بڑا سرپرائز دیا ہے۔ ناظرین، آج اب ہم بات کر لیتے ہیں مریم نواز کی جو ہے وہ گندی ویڈیو کے حوالے سے۔ تو ناظرین، مریم نواز کی گندی ویڈیو مارکیٹ میں یا سوشل میڈیا میں گردش کر رہی ہے، جس میں مریم نواز نے نائٹ ڈریس پہنا ہوا ہے اور مطلب نیم برہنہ ہے، یوں سمجھیں۔ اور مطلب میں تو حیران ہوں کہ سب تباہ ہو چکا ہے۔ پی ٹی آئی نے ہمیشہ ننگی اور گندی سیاست کی، پی ٹی آئی نے بنیاد رکھی اور اس کو طول دی پی ایم ایل این نے۔ اور پی ایم ایل این کو میں اس لیے مجرم سمجھتا ہوں ان گندی ویڈیوز کے حوالے سے کہ پی ایم ایل این نے ان گندی ویڈیوز کو ہتھیار بنا کے اور ان کے حوالے سے اپنی مرضی کے کچھ فیصلے کروائے تھے، جسٹس ارشد ملک اور جو نیب کے کوئی ایک آدھے جج صاحب تھے ان کے حوالے سے، اور آج اپنے ہی گھر ان کی اپنی زد میں آ گیا ہے۔ کیا کہیں، پہلے گندگی پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی حد تک تھی، ان کی ذات کی حد تک تھی، پھر وہ گندگی ان کے گھروں تک پہنچی، پھر وہاں ہم جنس پرستی پھیلی، پھر وہاں جانوروں کے ساتھ ناجائز
नाजायज जायज तो जानवरों से तो हो ही नहीं सकते, जानवरों के साथ जिनसी ताल्लुकात सामने आए, फिर नशे के मामलात सामने आए, फिर मतलब मैं क्या कहूं मैं कि किस तरह मासूम बच्चियों के साथ उठाकर इनको इमरान खान की जवानी बरकरार रखने के लिए पेश किया जाता रहा, और फिर वो जो गंदगी इनके घरों तक थी वो इनकी पार्टी में फैली और पार्टी ने पूरे मुआशरे को अपनी लपेट में ले लिया। अब इसमें सिर्फ मरियम नवाज या PMLN गुनाहगार नहीं है, क्योंकि उस वक्त मरियम नवाज खुद लीड कर रही थी सोशल मीडिया टीम को, और मेरे ख्याल में कि एक जज की जो वीडियो उन्होंने जारी की थी वो तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जारी की थी, नेब चेयरमैन की जो वीडियो थी वो भी। क्या क्या है ये, क्या हो रहा है, आखिर हमारा मुआशरा कहां जा रहा है? जमशेद दस्ती को देख लें, गुज़िश्ता रोज जो ड्रामा किया उसने, 40 गाड़ियां आई इनके घर पे तोड़फोड़ की, और घर की जो वीडियो आई है सामने वो नीचे 2 गद्दे बिछे हुए हैं, मेरे ख्याल में घर तो नहीं हो सकता। अगर इनके पास उस वक्त औरत और बच्चा होता तो मेरे ख्याल में इतना पिटछापा करते, इतना उधम मचाते कि आप सब दंग रह जाते। लेकिन जमशेद दस्ती के पास कोई नहीं था। CCTV फुटेज है, उनमें देख सकते हैं कि बाहर 10-15 पुलिस वाले इनके घर के बाहर टहल रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनके घर के अंदर है। इस हवाले से जो पुलिस है वहां की, झंग की, उन्होंने भी वाज़ेह तौर पर कह दिया कि जी हमने तो कोई रेड किए ही नहीं है। और जमशेद दस्ती खुद इमरान खान के हवाले से पहले क्या कहता रहा है, इमरान खान को किन अलकाबात से नवाजता रहा है, और आज इमरान खान का बहुत बड़ा हामी हो गया है। जमशेद दस्ती ने जिस तरह कहा कि मेरी बीवी को नंगा किया गया, शर्म आनी चाहिए, ये सियासत है। पर तुम तो मंशात फरोश हो, तुम्हें क्या पता सियासत क्या होती है? तुम्हें क्या पता कि बहन, बीवी और बेटी की इज्जत क्या होती है? पहले तुमने एक बार बहनों को नंगा किया था, आज तुमने अपनी बीवी को नंगा कर लिया, एक नाजायज सियासी मकासद के हुसूल के लिए। तो नाज़रीन, अब सब नंगा हो चुका है, अब सब नंग धड़ंग हो चुका है, अब किसी की इज्जतें महफूज नहीं है, कोई महफूज नहीं है। जमशेद दस्ती इमरान खान के लिए क्या कहता था? जवानों, इमरान खान चूतिया साबित है, कौम न वादा करके गद्दार साबित है। जय पीने दे घर को माफ नहीं किया उस पीर तो चुप है। जय रात की तरीकी दे एक औरत को जबरदस्ती पीर घराने नाल नजायज तल्लुकात बना के 5 बाले दी जवान मावे दी बाल को रात की तलाक की वही सवेरे निकाह पते ऐसा है कि आएगा इमरान, मारेगा कौम की गांठ, बनेगा नया पाकिस्तान। इमरान खान साहब, खुदा ना खास्ता अगर इमरान खान आ गया तो वो बहन और भाई में फर्क खत्म करेगा। वो कहेगा बहन और भाई का निकाह जायज है, और वो सारा सिस्टम, वो उसकी बीवी ने भी, जो साथ का बीवी है, उसने भी ये कह दिया कि मैं तो अपना ये हदूद ऑर्डिनेंस खत्म होना चाहिए। जो आज वो इनकी बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, और इनका जो किरदार है वो भी कौम के सामने, माली करप्शन बाद में है, जो जिनसी करप्शन है वो खतरनाक है। कहता हूं मैं आईनी शायद पहले तो मैं कहता हूं कि इस वजीर आजम को ना मर्द किया जाए कि ये खुद जिस जगह जाता है, जिसके घर में जाता है, उसकी वहां जाके ये बदबख्त जो है ना उनके घर तबाह करता है। और ये यकीनन तौर पे 6 माओं की जो अपना 6 बच्चों की माएँ हैं, जवान उनके बच्चे हैं, उनको फंसा के ये शादियां कर ले। पहले तो इसको मैं कहता हूं, जैसे वो मुहावरा चल रहा है, किसको खसी करना चाहिए वजीर आजम को, क्योंकि ये इमरान नियाज़ी एक सेक्सुअल टेररिस्ट है। लगा दिए, चर्च पे लगा दिए, हिरवैन पे लगा दिए, क्योंकि खुद हिरवैन पीने वाला है, कोकेन इस्तेमाल करता है, करप्ट और बददियानत आदमी है। अब इसने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियां पे बैन लगा के नौजवान नस्ल को, क्योंकि जो स्कूल कॉलेज नहीं जाएंगे वो चेस पिएंगे, वो हिरवैन पिएंगे, ये इसका एजेंडा पाकिस्तान की नस्ल नौ को तबाह करने का एजेंडा है। क्योंकि देखें खेल इसने तबाह कर दिए। मैं कहता हूं लानत है ऐसे वजीर आजम पे, ऐसे औहदे पे। अगर पाक में गैरत होती तो इस करप्ट वजीर आजम को घसीट के जमीन पे मार देते। तो जो बददियानत तो मेंटली अपसेट है, पागल किस्म का बंदा है, और यकीनन वो डेरा। अब इसके बाद आप मुझे बताएं क्या ये शख्स रिलायबल है? इस शख्स पे ट्रस्ट किया जा सकता है? नहीं, कभी नहीं। यही वो अनासिर है कि जो हमारे मुल्क की बदनामी का बहुत बड़ा सबब बने हुए हैं।
صرف ناجائز سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے پاکستان کو تہس نہس کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان میں انتخابات متنازع ہو چکے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پری پول ریگنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ اور جمشید دستی کے حوالے سے جس طرح کے پی ٹی آئی نے ٹویٹس کی اور دھڑا دھڑ ٹویٹ کیے، ایسا لگ رہا تھا کہ مطلب فی الحال میں کہہ نہیں سکتا، لیکن جو شواہد سامنے آئے ہیں اس کے مطابق جمشید دستی جھوٹ بول رہا ہے۔ لیکن اگر سچ بھی بول رہا ہے تو مجھے ایک فلم یاد آ رہی ہے، بینڈٹ کوئن، پھولن دیوی کی تھی، اور اس کا جب انٹرویو میں نے دیکھا جو اس نے عدالت سے رجوع کیا اور پھر اس فلم کو بین کروایا تھا، بینڈٹ کوئن کو، تو بینڈٹ کوئن کے حوالے سے خود پھولن دیوی نے انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ ٹھاکروں نے تو مجھے کنویں کے پاس ایک بار ننگا کیا تھا، لیکن آج میں سینما میں دن میں 3-3 4-4 بار ہر سینما میں ننگی ہو رہی ہے۔ تو انڈیا کی اتنی ساری سینمائیں، دنیا کی اتنی ساری سینماؤں میں کہاں کہاں ننگی ہوتی رہوں گی۔ تو آپ نے تو پورے اپنی بیٹی، اپنی بیوی کی عزت کو سرے بازار نیلام کر دیا، رسوا کر دیا۔ شرم کرے، سیاستدان ہے تو سیاسی۔ مجھے یاد آ رہا ہے، بہت معذرت کے ساتھ ویڈیو تھوڑی بڑی ہو رہی ہے، کہ جب اپنا شیخ ذوالفقار علی بھٹو کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس 70 کی لفٹنگ گھس گئی تھی، تو اس وقت بیگم نصرت بھٹو نے کانوں میں روئی یا کوئی چیز ڈالی ہوئی تھی کہ آواز ان کو تنگ نہ کرے، ان کے بیڈ روم میں گھس گئی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور بڑے تحمل سے اٹھے اور ان کے ساتھ چلے گئے۔ اس وقت میر مرزا بھٹو، شیخ شاہنواز بھٹو بھی وہیں موجود تھے، لیکن کسی نے کوئی مزاحمت نہیں کی، نہ ہی جو ہے ان کے جو گارڈ سے یا ان کے جو وہاں پر موجود تھے لوگ ملازمین، کسی نے مزاحمت نہیں کی۔ ذوالفقار علی بھٹو خاموش سے چلے گئے۔ تو سیاست ایک پوری ایک الگ سے ایک فلسفہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جس کو پی ٹی آئی نے گند کر دیا ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔